take a break to know what's going on around the world. It's time for DW News Headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW سے عالمی خبروں کے ساتھ میں ہوں امتیاز احمد، نئی دہلی۔ بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کا کہنا ہے کہ ان کی حکومت نے شمالی کوریا کے جوہری تجربوں کے تناظر میں پیونگ یانگ سے تجارتی تعلقات محدود کر دیے ہیں۔ یہ بات بھارتی وزیر خارجہ نے آج بدھ کے روز امریکی وزیر خارجہ رکس ٹیلرسن سے ملاقات کے بعد ایک نیوز کانفرنس میں کہی۔ تاہم بھارتی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ شمالی کوریا کا سفارت خانہ ایک رابطے کے طور پر بحال رکھا جائے گا۔ مبینہ طور پر امریکہ اپنے اتحادیوں کو شمالی کوریا سے سفارتی روابط منقطع کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے۔ کابل، افغان حکام کے مطابق طالبان نے آج بروز بدھ مغربی افغانستان میں دو ملٹری چیک پوسٹوں پر حملہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں 11 فوجی ہلاک ہو گئے ہیں۔ پہلا حملہ ملک کے مغربی صوبے فرہ میں ہوا، جہاں ایک سیکورٹی چیک پوسٹ کو نشانہ بناتے ہوئے 9 فوجیوں کو ہلاک اور 4 کو زخمی کر دیا گیا۔ صوبے ہرات میں ہوئے ایک دوسرے حملے میں 2 فوجی اہلکاروں کے ہلاک اور 5 کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ گزشتہ ہفتے طالبان عسکریت پسندوں نے دعویٰ کیا تھا کہ افغانستان بھر میں خون ریز حملوں کی نئی لہر امریکہ کی بڑھتی ہوئی بمباری کا رد عمل ہے۔ تل ابیب، اسرائیلی حکام نے مشرقی یروشلم میں یہودی آبادکاروں کی ایک بستی میں بڑے پیمانے پر توسیع کا اعلان کیا ہے۔ یروشلم کی شہری انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اس منصوبے کے تحت بستی میں 176 نئے رہائشی یونٹ تعمیر کیے جائیں گے۔ فلسطینی اتھارٹی کے مطابق مقبوضہ مغربی کنارے اور غزہ پٹی سمیت مشرقی یروشلم کا علاقہ مستقبل کی فلسطینی ریاست میں شامل ہوگا، جبکہ اسرائیل یروشلم کو اپنا ناقابل تقسیم حصہ قرار دیتا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے مقبوضہ علاقوں میں یہودی بستیوں کی تعمیر بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ یہ DW کا نیوز بولیٹن ہے۔ انکرا، ترک صدر رجب طیب ایردوان نے کہا ہے کہ ترکی بغداد حکومت کو کرکوک آئل فیلڈ سے ترکی تک آنے والی خام تیل کی پائپ لائن کو کھولنے کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کرنے کو تیار ہے۔ عراق نے اس پائپ لائن کے ذریعے ترکی کو تیل کی فراہمی سن 2014 میں روک دی تھی۔ انکرا میں عراقی وزیر اعظم حیدر العبادی سے ملاقات کے بعد ترک صدر کا کہنا تھا کہ دونوں رہنماؤں نے اس ملاقات میں کردستان کی آزادی کے لیے گزشتہ ماہ ہونے والے ریفرنڈم کے حوالے سے سیاسی، فوجی اور معاشی معاملات پر بات چیت کی ہے۔ برلن، جرمن پولیس نے گزشتہ شب دارالحکومت میں 4 مختلف مقامات پر چھاپے مار کر بڑی مقدار میں ہتھیار اور گولہ بارود برآمد کر لیا ہے۔ خبر رساں ادارے رویٹرز کے مطابق یہ اسلحہ ایک ایسے 40 سالہ جرمن شخص سے تعلق رکھتا ہے جس پر شبہ ہے کہ اس کا تعلق مسلمان عسکریت پسندوں سے ہے۔ پولیس نے ایسے خدشات کا اظہار کیا ہے کہ ان ہتھیاروں کو کسی حملے میں استعمال کیا جا سکتا ہے، تاہم انہیں ایسے کسی منصوبے کی کوئی اطلاع نہیں۔ تحقیقات کا عمل ابھی تک جاری ہے۔ بغداد، عراق کے نیم خود مختار علاقے کردستان کی حکومت نے تشدد کے خاتمے کے لیے گزشتہ ماہ ہونے والے متنازعہ ریفرنڈم کے نتائج کو روکنے کی پیشکش کی ہے۔ 25 ستمبر کو کردستان کی آزادی کے سوال پر ہونے والے ریفرنڈم میں 90% سے زائد کردوں نے اس کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ بغداد حکومت نے اس ریفرنڈم کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اسی باعث پیدا ہونے والے تناؤ کے بعد گزشتہ ہفتے مرکزی حکومت نے تیل کی دولت سے مالا مال کرکوک کے علاقے کا قبضہ بھی حاصل کر لیا تھا۔ عراقی کردستان کی علاقائی حکومت نے کہا ہے کہ وہ بغداد کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dw.com/urdu۔ You were listening Deutsche Welle News on FM 100 Pakistan.